بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سب کیسے؟ ہم سب میں تو ٹھیک ہوں اللہ کا شکر الحمدللہ. آپ کے لیے ایک نیو ریسیپی لے کے آئی ہوں، جھٹ پٹ چکن ریسیپی. چکن کڑھائی گھر میں گھر کے چیزوں سے بن جائے گا، ٹھیک ہے، گھر کے مسالوں سے بہت آسانی سے بن جائے گا. آپ میرے طریقے سے بنا کے دیکھیے گا. ایسی کڑھائی نہ آپ نے کھائی ہے کبھی اور نہ ہی بنائی. بالکل زیادہ نہیں، چار پانچ چیزوں سے بن جائے گا اور کچھ بھی نہیں چاہیے آپ کو، نہ ہی مسالے کا جھنجھٹ، نہ ہی آپ کو دہی کا جھنجھٹ، نہ کچھ، دہی کے بغیر. صحیح، اتنے زیادہ مسالے میں نے یوز نہیں کیا. آپ کبھی بنا کے دیکھے گا، آپ کو بہت زیادہ اچھا لگے گا. چلے اسٹارٹ کرتے ہیں. سب سے پہلے میں نے ایک کڑھائی میں تیل ڈال دیے تھے، ٹھیک ہے، دو کھانے کے چمچ میں نے تیل ڈالے. اس تیل کو میں نے اچھی طریقے سے گرم کیا. پھر اس میں میں نے دو بڑے سائز کے میں نے پیاز ڈال دیے. آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کڑھائی میں جو ہے نا پیاز کا کیا کام، لیکن یہ جو کڑھائی ہے نا یہ گھر کا اسٹائل ہے، یہ میرا اسٹائل ہے. آپ کھا کے دیکھیے گا. دو بڑے میں نے پیاز ڈال کے میں نے اس کو اچھی طریقے سے میں نے فرائی کیا ہے. یہ ادرک لہسن ہے، یہ میں نے ٹماٹر کی پیوری بنا کے رکھی ہے. یہ آدھا کلو کے قریب یہ گوشت ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ مسالہ جات ہے، ہلدی، مرچیں، نمک اور جو ہے نا گرم مسالہ ثابت. یہ میں نے پیاز کو فرائی کی، پیاز کو اچھی طریقے سے میں فرائی کروں گی. اس کو میں گولڈن کروں گی، ہاف گولڈن کروں گی. یہ جو ہے نا یہ گھر میں جھٹ پٹ کے، اگر گھر میں اگر کچھ بھی نہیں ہو گھر میں آپ کو، تو پھر آپ کیا کرو گے. تو میرے پاس میں چکن رکھی ہوئی تھی، تو رات کا وقت تھا، دن میں میں نے کچھ نہیں بنایا ہوا تھا، ٹھیک ہے، تو میں نے یہ چکن نکالے تو میرا ایک ٹائم کا میرا ہو گیا. اب پیاز کو میں نے براؤن کیا ہے. براؤن کرنے کے بعد جو ہے نا میں نے ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالا. ڈیڑھ ادرک لہسن کا پیسٹ ڈالوں گی، ڈیڑھ چمچ ادرک لہسن، ٹھیک ہے. اس کو میں اچھی طریقے سے بھونوں گی. بھوننے کے بعد جو یہ میرے مسالے ہیں، بس یہ سمپل مسالے اور کچھ بھی اس میں نہیں ایڈ کرنا. بھنا کٹا زیرا، ہلدی، مرچی، نمک اور ثابت گرم مسالہ، اس کو میں نے اچھی طریقے سے اس کو ڈال کے اس کو بھونوں گی. اور اسی میں میں جو ہے نا ٹماٹر کی پیوری ڈالوں گی. ٹماٹر کی پیوری کے ساتھ میں اسے اچھی طریقے سے پکاؤں گی، ٹھیک ہے. اچھی طرح پکانے کے بعد اب جو یہ دیکھیں، یہ اب آئل اوپر آ گیا. اب میں اس میں جو ہے نا آئل اوپر آ گیا. یہ بس میں نے زیادہ نہیں بھوننا، ٹھیک ہے. ٹماٹر کی پیوری صحیح ہے، بس یہ ہے کہ اس کا کچا پن نکل جائے، صحیح ہے، اور اس کے جو آئل ہے نا وہ اوپر آ جائے. بالکل میں نے جو ہے نا بھون کے جو ہے نا مسالے کو جو ہے نا وہ نہیں کرنا، کیونکہ اسی میں مجھے چکن ڈالنا ہے اور اسی چکن، اسی پانی میں، پیوری میں، یہ جو شوربہ بنا ہوا ہے اسی میں مجھے گوشت کو گلانا ہے اور بھوننا ہے، تو اس لیے مجھے اور کوئی پانی ایڈ نہیں کرنا. تو اسی لیے جو ہے نا میں جو ہے نا اسی چکن میں نے چکن ڈال دیے. اب چکن ڈال کے جو ہے نا میں اسے اچھی طریقے سے چمچ چلاؤں گی. چمچ چلانے کے بعد جو ہے نا میں اسے بھونوں گی. بہت اچھی طرح بھوننے کے بعد جو ہے نا یہ دیکھیں، میں نے پانی وانی کچھ بھی نہیں ایڈ کیا. میں نے ہلکی آنچ پہ رکھ دیا تھا، 10 منٹ 15 منٹ تک میں نے ہلکی آنچ پہ رکھ دیا تھا. تو یہ دیکھیں، یہ بالکل اسی میں ہوگا. یہ پھر میں نے مجھے کہ ہاں یہ ہو گیا، تو میں نے ہری مرچیں ڈال دی اوپر سے. بڑی بڑی جو ہری مرچیں آتی ہیں وہ میں نے 6-7 اس میں ہری مرچیں ڈال دی ہیں. اب یہ بھن چکا ہے، پورا آئل اوپر آ چکا ہے. اتنا مزے کا بنے گا نا، میں آپ کی سوچ ہوگی، کیونکہ ٹماٹر پوری میں خوش بنے گا اور بہت ہی مزیدار اور بہت ہی لذیذ. آپ کھا کے دیکھیے گا. یہ میرا بن کے تیار ہو گیا. یہ دیکھیں، آپ اس طرح بنائیے گا جھٹ پٹ کڑھائی، چکن کڑھائی بنا کے دیکھیے گا میرے اسٹائل میں، آپ کو ضرور پسند آئے گا. چلے جی، ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ریسیپی کے لیے. نیکسٹ ریسیپی پھر ملیں گے. امید کرتی ہوں آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے. میں بھی خیر خیریت سے، اور دعاؤں میں بہت سارا یاد رکھیے گا. اللہ تعالی ہم سب کو کامیابی دے. میرے رب ہماری محنت